अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त आबिद, सोचो विद आबिद के साथ। नाजरीन, आज हम दो मौजूआत के ऊपर बात करेंगे। पहला मौजू जो है वो बड़ा हैरान कुन है। अगर मैं आपसे कहूं कि जल्द ही पाकिस्तान में आप ऐसी गाड़ियां चलती हुई देखेंगे जिनमें ना पेट्रोल इस्तेमाल होता है ना डीजल इस्तेमाल होता है, बल्कि ये गाड़ियां चलेंगी इलेक्ट्रिक, बिजली के ऊपर। पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने 57 इंडस्ट्रीज़ को जो लाइसेंस का अजरा किया है, उसमें 55 इंडस्ट्रीज़ जो है वो बनाएंगी गाड़ियाँ टू व्हीलर्स और थ्री व्हीलर्स, जिसमें मोटरसाइकिल और स्कूटीज़ जो हैं उनके लिए है। टू कंपनीज़ को लाइसेंस का अजरा किया है, वो फोर व्हीलर्स गाड़ियाँ बनाएगी। और आगे हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। ये कदम क्यों उठाया गया? ये कदम इसलिए उठाया गया कि पाकिस्तान में ग्रीन एनर्जी जो है उसको प्रमोट करने के लिए, ताकि जो पोल्यूशन है उसको ख़त्म किया जाए, आलूदगी को ख़त्म किया जाए, लोगों को सांस लेने में आसानी हो। और दूसरी, जो हम इतना महंगा पेट्रोल डीज़ल इंपोर्ट करते हैं, अरबों डॉलर्स जो इसके ऊपर खर्च करते हैं, उस कॉस्ट को कम करने के लिए ये कदम उठाया गया। पाकिस्तान में ईवी बैटरी चार्जिंग स्टेशंस का क़याम अमल में लाया गया है, जिसमें फ़ास्ट बैटरी चार्जिंग और रिप्लेसमेंट का तरीकाकार जो है वो वाज़ेह किया गया है, ताकि आवाम को आसानी हो और वो इजीली जो है अपनी बैटरीज को चार्ज कर सकें और बैटरी स्वैप करवा सकें। हर सूबे में एक ईवी जोन बनाया जाएगा और उसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए खुसूसी मराहत दी जाएंगी। अब आप तसव्वुर करें कि आपको पेट्रोल डलवाने के लिए एक लंबी कतार में नहीं खड़ा होना पड़ेगा, वेट नहीं करना पड़ेगा, बस आप जाएंगे, इलेक्ट्रिक गाड़ी चार्ज करवाएंगे, बैटरी रिप्लेस करेंगे और अपना सफ़र जो है ना वो कंटिन्यू रहेगा। गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन और टैक्स में छूट हो। मैं आपको ये बात बताऊं कि गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन जो होगी वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगी और सालाना टोकन भी आपको अदा नहीं करना पड़ेगा। माहौल दोस्त और कम लागत सफ़र। एक आम व्हीकल जो है उसके ऊपर जो खर्च आता है उससे 50 to 70% कम लागत आएगी। और ये तमाम सहूलियात और मराहत इसलिए हैं कि पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक गाड़ियों को प्रमोट किया जाए और इसका एक कल्चर जो है मुतारफ़ करवाया जाए। और पाकिस्तान में इस वक्त जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग के प्राइसेस में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 45% डिस्काउंट का ऐलान कर दिया। नाज़रीन, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के कुछ चैलेंजेस भी हैं और उनका हल भी है। सबसे बड़ा इसका चैलेंज ये है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं वो काफ़ी कॉस्टली हैं, इनकी कीमत ज़्यादा है, लेकिन गवर्नमेंट के पास उसका हल ये है कि उसके ऊपर जो है वो सब्सिडी दे दें, ताकि लोग जो है वो ईज़िली ये गाड़ियाँ परचेज़ कर सकें। और दूसरा जो बड़ा मसला इसमें है, इसकी बैटरी की चार्जिंग क्या है, क्योंकि इसकी बैटरी चार्जिंग के लिए कम से कम 30 मिनट्स लगते हैं, जो फास्ट चार्जिंग होती है। तो इसका हल ये है कि गवर्नमेंट जो है वो इसकी चाइना से एक टेक्नोलॉजी लेके आ रही है, जिसमें फास्ट बैटरी रिप्लेसमेंट जो है वो कर सकते हैं, ताकि आपको चार्जिंग का जो क्यू में ना लगना। नाज़रीन, जब कोई नई टेक्नोलॉजी आती है उसकी सहूलतों के साथ साथ उसके कुछ मसाइल भी होते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स भी होते हैं। और क्योंकि इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ जो हैं इनके जो पुर्जे होते हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं, वो आपको इंपोर्ट करने पड़ेंगे। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान और कुछ निजी कंपनीज जो हैं वो मिल के इश्तराकी तौर पे इसके ऊपर काम कर रही हैं, ताकि पाकिस्तान में लोकली जो है ये पार्ट्स जो है ये मैन्युफैक्चर हो सकें और आवाम को इसकी सहूलत मिल सके। नाज़रीन, आलमी सतह पर ईवी ट्रांसपोर्ट का मुस्तकबिल और पाकिस्तान में इसका क्या मुस्तकबिल है, इसके ऊपर हम नज़र डालते हैं कि इस वक्त चाइना में एनुअली 30 लाख गाड़ियाँ जो हैं वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो है ना फ़रोख्त हो रही हैं। और 2023 के जो अदाद शुमार हैं उसके मुताबिक इंडिया में 2023 में 12 लाख इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं वो सेल हुई हैं। और पाकिस्तान पे अगर हम इसका कैलकुलेशन देखें, जो अदाद शुमार हमें रिसीव हुए हैं डिफरेंट सोर्सेज से, वो टोटल जो हमारी परचेज़ है गाड़ियों की उसका 1% है। अगर इसके ऊपर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और प्राइवेट अदारे जो हैं मिल के काम करें तो अगले 5 सालों के अंदर हम 10 से 15% तक जो मार्केट शेयर जो है ना कैप्चर कर सकते हैं और अपनी आवाम को इसके ऊपर लेके आ सकते हैं। पाकिस्तान में भी ईवी इनकलाब आ सकता है, क्या हम इसके लिए तैयार हैं? नाज़रीन, मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि क्या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ये पॉलिसी कामयाब होगी या नहीं। क्या पाकिस्तान की आवाम जो है ये ज़हनी तौर पे इस तब्दीली को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है या नहीं है? कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि पाकिस्तान में ईवी टेक्नोलॉजी का क्या मुस्तकबिल है। इसी वीडियो में एक और टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, वो टॉपिक है एलॉन मस्क की स्टारलिंक टेक्नोलॉजी जो पाकिस्तान में आ रही है।
آپ کو میں بتاتا چلوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے ایلان مسک کے ساتھ کانٹریکٹ سائن کر لیا ہے اور جون 2025 میں یہ نئی ٹیکنالوجی پاکستان میں آنے کے لیے بالکل تیار ہے۔ اس کے پاکستان کی معاشیت کے اوپر، لوگوں کے رہن سہن کے اوپر اور ہماری آئی ٹی انڈسٹری کے اوپر کیا اثرات ہوں گے، ہم اس ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ آپ نے اینڈ تک ویڈیو ضرور دیکھنی ہے، ہم آپ کو کچھ نئی باتیں بتا دیں گے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں انٹرنیٹ کی دنیا میں ایک انقلاب آنے والا ہے، اور یہ انقلاب کون لے کے آ رہا ہے؟ ایلان مسک کی اسٹار لنک۔ یہ میں نے جیسے آپ کو بتایا ہے کہ جون 2025 میں پاکستان میں لانچ ہونے والی ہے۔ کیا اس سے پاکستان میں انٹرنیٹ کی رفتار جو ہے وہ تیز ہو جائے گی، یا پاکستان میں جو عوام کا انٹرنیٹ کی کنیکٹیویٹی کا ایشو ہے وہ حل ہو جائے گا؟ کیا عوام اس کے لیے تیار ہے؟ کیا گورنمنٹ اس کے لیے تیار ہے؟ آج کے اس ولاگ میں ہم تفصیلی طور پر اس میٹر کے اوپر ڈسکس کریں۔ یہ زمین کے مدار میں 4000 پلس سیٹلائٹ کے ذریعے کام کرتی ہے اور اس کی فریکوینسی جو ہے وہ بہت تیز ہے۔ یہ عام انٹرنیٹ کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ سپیڈ کے ساتھ انٹرنیٹ فراہم کرتی ہے۔ اسٹار لنک کی پاکستان میں آمد کیوں ضروری ہے؟ پاکستان کے دور دراز اور دیہی علاقوں میں انٹرنیٹ کی سروسز کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا۔ پاکستان میں جو اس وقت انٹرنیٹ سروسز فراہم کی جا رہی ہیں وہ 9 to 12 Mbps کی سپیڈ کے ساتھ فراہم کی جا رہی ہے، لیکن اسٹار لنک جو ہے وہ 150 سے 250 Mbps کی سپیڈ کے ساتھ انٹرنیٹ فراہم کرتی ہے۔ یہ ٹیکنالوجی پاکستان میں انٹرنیٹ کی انڈسٹری میں انقلاب لا سکتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ حکومت کیا اس میں کوئی رکاوٹ تو نہیں ڈال رہی؟ حکومتی منظوری میں تاخیر کیوں ہوئی؟ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA کی طرف سے ابھی مکمل طور پر لائسنس کا اجرا نہیں کیا گیا۔ نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی آف IT نے اس بات کی منظوری دی ہے کہ اس عمل کو جلد سے جلد جو ہے نا وہ کمپلیٹ کیا جائے تاکہ مزید تاخیر نہ ہو۔ سیکیورٹی اور ڈیٹا پرائیویسی کے لحاظ سے بھی خدشات موجود ہیں، ان کو بھی مد نظر رکھا جائے گا تاکہ لوگوں کا ڈیٹا اور سیکیورٹی جو ہے اس کی لیکیج نہ ہو، وہ سٹیک پر نہ ہو۔ ماضی میں کیا ہوا تھا؟ ماضی میں 2022 میں اسٹار لنک پاکستان میں اپنی ٹیکنالوجی کو لانچ کرنا چاہتا تھا، اور یہی ٹیکنالوجی وہ ایران، چائنا اور انڈیا میں لے کے آنا چاہتا تھا، بٹ انڈیا، ایران اور چائنا میں اس کے اوپر پابندی ہے۔ کیا پاکستان کی گورنمنٹ بھی وہی پالیسی اپنائے گی؟ اگر تو پاکستان IT ٹیکنالوجی میں آگے جانا چاہتا ہے اور پاکستان میں IT انڈسٹری میں انقلاب لے کے آنا چاہتا ہے اور پورے پاکستان کو ڈیجیٹلائز کرنا چاہتا ہے، تو پاکستان کو اس ٹیکنالوجی کو پاکستان میں لانے کے لیے پرمیشن دینی پڑے گی تاکہ پاکستان کی عوام جو ہے اس سروسز سے فائدہ اٹھا سکے۔ اسٹار لنک پاکستان میں کیسے کام کرے گی؟ فائبر آپٹکس جو ہوتا ہے اس کے لیے کیبلز کی ضرورت ہوتی ہے، اور اسٹار لنک جو ہے وہ بغیر کیبل کے سیٹلائٹ کے ذریعے کام کرتا ہے، اور پاکستان میں اس کے چارجز جو ہیں یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہوگا ناظرین۔ اس کے جو انیشل چارجز ہیں وہ پاکستانی 27,000 روپے بنتے ہیں، اور اس کے جو سیٹ آپ نے رکھوانا ہے اس کے لیے پاکستانی 1,70,000 روپے بنتے ہیں، $599۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کے اوپر جو ہے کوئی رعایتی پیکج دے یا کوئی سبسڈی دے تاکہ انٹرنیٹ کی جو یہ سپیڈ ہے وہ ایزیلی لوگوں تک پہنچ سکے، اور جو لوگ IT کے شعبے سے منسلک ہیں، جو فری لانسرز ہیں یا کال سینٹرز والے لوگ ہیں، ان کے لیے کوئی ایسا پیکج لے کے آئے تاکہ سب لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، کیونکہ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ IT کے ذریعے لوگ فائبر کے اوپر کام کرتے ہیں، اسی طرح سے Amazon کے اوپر اور علی بابا یا ڈفرینٹ جو چینلز ہیں جو میڈیم آف سروسز ہے وہاں کے اوپر سروسز پرووائڈ کرتے ہیں۔ اس کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسے کوئی رعایتی پیکج لے کے آئیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو پیکیجز ہیں 27,000 روپے پر منتھ اور 1,70,000 روپے، یہ جو گاؤں دیہات کے لوگ ہیں ان کے لیے تو بہت مشکل ہو کہ وہ اتنی مہنگی ایکسپینسو سروسز جو ہے وہ اویل کر سکیں۔ ناظرین، جس طرح ہر نئی ٹیکنالوجی کے کچھ فائدے ہوتے ہیں اسی طرح سے اس کے کچھ چیلنجز بھی ہوتے ہیں۔ فوائد اس کے یہ ہیں کہ عوام کو 150 سے لے کے 250 Mbps کی ٹیکنالوجی سپیڈ کے ساتھ انٹرنیٹ کی فراہمی ہے، جس میں ہمارے تعلیمی اداروں کا بہت فائدہ ہوگا، اور گورنمنٹ کا جو ڈیجیٹل پاکستان کا خواب ہے وہ پورا ہوگا۔ لیکن اس میں چیلنجز یہ ہیں کہ اس کے پرائسز بہت زیادہ ہیں، اور کیا پاکستان میں جو ٹیلی کمیونیکیشن کمپنیز ہیں وہ اس چیز کو الاؤ کریں گی؟ کیونکہ اس وقت جب آپ اسٹار لنک کو لے کے آئیں گے تو ہماری جو دوسری کمپنیز ہیں، جو موبائل سروسز کمپنیز ہیں یا PTCL ہے، تو ان کے لیے بھی تو ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا نا، کیونکہ ایک بہت بڑا کمپیٹیٹر آئے گا،
اور پاکستان میں تو ہر جو نئی چیز آتی ہے لوگ اس کی طرف دوڑ پڑتے ہیں. تو اس میں پاکستانی گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ ان کو اسٹیک ہولڈر بنائیں تاکہ پبلک پارٹنرشپ کے ساتھ پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ اس پروسیس کو کنٹینیو کریں اور لوگوں کے لیے آسانی ہو. ناظرین ہمارے کچھ سوالات ہیں. پہلا سوال تو یہ ہے کہ کیا آپ اسٹار لنک کے پاکستان میں آنے کے حق میں ہیں؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ حکومت کو اس سلسلے میں کیا اقدامات لینے چاہیے؟ آپ ہماری اس ویڈیو سے اگر خوش ہیں اور اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. ہمارے چینل کو سوچو ود عابد کو دیکھتے رہیے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. اللہ حافظ.